يبقى محمد حبيب تدا محمد صلي على محمد تا انتهى محمد صلي على محمد تا انتهى محمد صلي على محمد شمس الضحى محمد صلي على محمد بدر الدجى محمد صلي على محمد بدر الدجى محمد اور ان کا نہ کوئی ہمتا ان کا نہ کوئی ہمسر ان کا نہ کوئی ہمتا ان کا نہ کوئی ہمسر بدغل محمد صلی اللہ محمد بدغل محمد منشائے عز و جل کے تخلیق کے عمل کے منشائے عز و جل کے تخلیق کے عمل کے رمضہ شنا محمد صلی اللہ محمد شائے عز و جل کے تخلیق کے عمل کے منشائے عز و جل کے تخلیق کے عمل کے رمضہ شنا محمد صلی اللہ محمد رمضہ شنا محمد صلی اللہ محمد حضرت محمد صلی اللہ محمد جو ان کے در پہ پہنچا خالی کبھی نہ لوٹا جو ان کے در پہ پہنچا خالی کبھی نہ لوٹا صلی اللہ محمد صلی اللہ محمد صلی اللہ محمد مگر ان کے در پہ پہنچا خالی کبھی نہ لوٹا صلی اللہ محمد صلی اللہ محمد حضرت تدا محمد حل مسئلے ہوئے ہیں حل مسئلے ہوئے ہیں تے مرحلے ہوئے ہیں حل مسئلے ہوئے ہیں تے مرحلے ہوئے ہیں جب بھی کہا محمد صلی اللہ محمد جب بھی کہا محمد ہر مسئلے ہوئے ہیں تے مرحلے ہوئے ہیں جب بھی کہا محمد صلی اللہ محمد صلی اللہ محمد او چندر کال ہے نہ دولت شہرت نہ جاؤ حشمت درکار ہے نہ شہرت دولت نہ جاؤ سلوت بس مدعا محمد بس مدعا محمد بس مدعا محمد صلی اللہ محمد صلی اللہ محمد صلی اللہ محمد درکار ہے نہ دولت حشمت نہ جاؤ سلوت بس مدعا محمد بس مدعا محمد صلی اللہ محمد بے داد کوئی بھی ہو داد کوئی بھی ہو بے داد کوئی بھی ہو
साधु कोई भी हो रद्दे बदा मुहम्मद बेदाद कोई भी हो उस्ताद कोई भी हो रद्दे बदा मुहम्मद सल्ले अला मुहम्मद वो मर से क्या कमी हो या जान पर बनी हो वो मर जा कनी हो या जान पर बनी हो सबकी दवा मुहम्मद सबकी दवा मुहम्मद सबकी दवा दवा मुहम्मद सल्ले अला मुहम्मद सल्ले अला मुहम्मद सल्ले अला मुहम्मद وہ مرد جا کمی ہو یا جان پر بنی ہو وہ مرد جا کمی ہو یا جان پر بنی ہو سب کی دوا محمد صلی اللہ محمد صلی اللہ محمد صلی اللہ محمد سانسوں کی آہٹوں میں اور دل کی دھڑکنوں میں سانسوں کی آہٹوں میں یا دل کی دھڑکنوں میں میری صدا محمد میری صدا محمد صلی اللہ محمد صلی اللہ محمد صلی اللہ محمد سانسوں کی آہٹوں میں یا دل کی دھڑکنوں میں میری صدا محمد صلی اللہ محمد عزیز صدا محمد صلی اللہ محمد تا انتہا محمد خلاق مہر و ماہی دیتا ہے خود گواہی خلاق مہر و ماہی دیتا ہے خود گواہی اس کا پتہ محمد صلی اللہ محمد اسباب روز و شب میں بندے اور اس کے رب نے اسباب روز و شب میں بندے اور اس کے رب میں ہے رابطہ محمد صلی اللہ محمد ہے رابطہ محمد صلی اللہ محمد اسباب روز شب میں بندے اور اس کے رب میں اسباب روز شب میں بندے اور اس کے رب میں ہے رابطہ محمد صلی اللہ محمد شولا ہم عاجزوں کا لاچار و بے کسوں کا شولا ہم عاجزوں کا لاچار و بے کسوں کا کون ناصر محمد صلی اللہ محمد کون ناصر محمد صلی اللہ محمد ہم شولہ ہم عجزوں کا مجبور لاچار و بے قصوں کا کون ناصرہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم